السلام علیکم۔ اس وقت ہم دنیا کی قدیم ترین تہذیب کے تاریخی مقام ہڑپا میں موجود ہیں۔ ہڑپا کی تاریخ پر ایک مکمل ڈاکومنٹری پروگرام ہمارے چینل پر پہلے سے ہی موجود ہے، اسے ضرور دیکھیں۔ اب ہم ہڑپا کے مقام پر بنائے گئے میوزیم پر پروگرام پیش کرتے ہیں۔ دوستو، یہاں پر قدیم آثار کی کھدائی کی گئی ہے اور یہاں سے ملنے والی اشیاء کو مختلف اقسام کے لحاظ سے محفوظ کر کے عوام کے لیے ایک میوزیم میں رکھا گیا ہے۔ اس میوزیم میں ہڑپا کے دور میں بسائے گئے دوسرے شہروں بستیوں میں سے ملنے والی قدیم اشیاء بھی یہاں پر موجود ہیں۔ مختلف شیلفوں میں رکھے گئے سامان کے ساتھ معلوماتی تحریریں بھی لکھی ہوئی ہیں، جسے آپ اس ویڈیو میں دیکھیں گے۔ دیواروں پر ہڑپا سے متعلقہ تاریخی چارٹس بھی لگے ہوئے ہیں، جسے آپ اس ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں۔ دوران ریکارڈنگ اٹلی سے آئے ہوئے ایک سیاح بھی آپ کو ملوائیں گے۔ دوستو، یہ میوزیم ایک ٹائم کیپسول ہے جو کہ آپ کو ہزاروں سال پیچھے لے جائے گا۔ تو آئیے ہم آپ کو ہڑپا میوزیم کی سیر کراتے ہیں۔ Thank you. One picture. Nala. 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 Nala.